الله أكبر. سارے سٹیپ آرام آرام سے، تیسرا سٹیپ اصل جو پڑھنے والا وہ یہ ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ کی جب سمجھے سمجھ آ رہی بات؟ دوسرے جملے میں آواز یہاں سے نیچے سے شروع کی، دوسرے جملے میں آواز اوپر کو ہو گئی، اب دوسرے میں کیا ہوگا؟ اوپر سے آواز شروع ہوگی اور نیچے کو ہوگا، ایسی آواز اوپر نیچے ہوتی جائے گی. جی پھر آج کا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پیش کو لمبا کر دیا، مجبور پڑھ دیا، غلط. اشہد اللہ لام کی شد، آپ اذان وہ کلمہ دیکھ لیں، اوپر ممکن ہے غلطی کو نشان لگائیں، اللہ لام کی شد یہ رہ جاتی ہے، اللہ مد رہ جاتی ہے، مد کی ممکن ہے غلطی، مد اشہد اللہ الہ حمزہ کی زیر مجبور نہ ہو، الہ یہ ہاں واضح ہونی چاہیے، الہ یہ ہاں کھائی جاتی ہے پڑھتے پڑھتے، ٹھیک ہے، الہ ال لام کی شد کا پھر ٹھہراؤ نہیں ہوتا، پھر لفظ اللہ کے لام کے ساتھ جب ملاتے ہیں اس کی شد کا ٹھہراؤ بھی نہیں ہوتا، یہ ممکن ہے، یہ بھی غلطی ہے، اور آخر میں کیا ہوتا ہے الا اللہ، تو یہ آخر میں ہاں ہے، یہاں ہاں میں آواز اکثر الگ کی پیدا ہو جاتی ہے، ایسے ٹھیک، ممکن غلطی سمجھیں، یہ غلطیاں اس لیے بتائیں کہ ان سے بچنا ہے، یہ نہیں کہ صحیح نے بتایا یہ غلطیاں کرنے کے لیے، بچنے کے لیے، ٹھیک، شاباش. اب ذرا غور سے توجہ کے ساتھ، اب یہ اشارہ ٹھہراؤ کے ساتھ ہوگا، یہاں میں شرط کو پکڑوں گا، ٹھیک، اشہد اللہ اوپر سے آواز آئے گی تو ہاتھ کے اشارہ اوپر، آواز بھی اونچی ہوگی، لہجہ اوپر ہوگی،
دائیں ہاتھ سے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ